अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ठीक हैं, ख्याल है। दोस्तों बहुत सारी बातें ऐसी होती हैं जिनको सुनते करते हुए भी बहुत अजीब लगता है। एक मिसाल सुना करते हैं कि झूठे ऐसे लोग जो किसी दूसरे खुदा को मानते हैं और आपको पता है कि वो झूठे हैं, तो उनके झूठे खुदाओं को भी ऐसा कुछ ना कहो, क्योंकि उसके बदले में वो तुम्हारे सच्चे खुदा को भी बातें करेंगे। कल रात से जो एक मोहम्मद ज़ुबैर साहब की एक फेक वीडियो सोशल मीडिया पर चल रही है, देखकर इंतहाई दुःख हुआ कि किस हद तक जा सकते हैं जब आप बर्दाश्त न कर सकें जो आपके खिलाफ आवाज़ उठाते हैं। इस हद तक गिर जाना शायद दुनिया के किसी मुल्क में या दुनिया के किसी कोने में ना हो, जिस तरह पाकिस्तान में हो रहा है। पाकिस्तान इस वक़्त वीडियोज़ की वजह चल रहा है। अगर देखा जाए तो जज अरशद मलिक साहब की ये जो मुबीना तौर पर जो ज़ाहिर है पुरानी एक वीडियो थी, अगर उसको देखा जाए तो उसकी वजह से आज इस मुल्क की जो हालत है वो आपके सामने है। अगर वो वीडियोज़ ना बनाई होती या वीडियोज़ ना होती, पाकिस्तान के चलते हुए सिस्टम को इस तरह ना गिराया जाता है। साबिक वज़ीर-ए-आज़म मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब के खिलाफ उस वीडियो की वजह से फैसला ना लिया जाता तो शायद पाकिस्तान की आज हालत ये ना होती। तो साबित ये हो रहा है कि ये जो वीडियोस बनाने वाले हैं, ये जो वीडियो बनाते हैं, किस हद तक चले जाते हैं और वो ये सोचते भी नहीं हैं इन वीडियो का नुकसान क्या है। ज़ुबैर साहब ने इसकी आके तरदीद की है। उन्होंने कहा है कि ये बिल्कुल ये एक सियासत बिल्कुल नहीं है। एक्चुअली ये एक लॉ है। ये फेक वीडियो जो बनाई गई है और उनके खिलाफ लॉन्च की गई है, जो इसके पीछे है वो इंतहाई पुअर और शेमफुल एक्ट है, बहुत ही शेमफुल है। मैं अपनी कंट्री को सर्व बड़ी ईमानदारी से किया है और मैं अपनी आवाज़ जो है वो पाकिस्तान की बेहतरी के लिए उठाता रहूँगा। ज़ुबैर साहब का रात को ट्वीट आया जिस पे उन्होंने कहा कि ये बिल्कुल फेक वीडियो है, करने वालों ने इंतहाई गिरी हुई हरकत की और इसमें कोई शक भी नहीं है। अ, अब देखना ये है कि ज़ुबैर साहब की ये वीडियो जो कि एक जेली वीडियो है, एक इंतहाई ही बोगस वीडियो है। कल ज़ुबैर साहब ने बड़े सख्त अल्फाज में इमरान खान साहब से ये कहा कि अगर तुम चोर नहीं हो, तुमने चोरी नहीं की है, तो तोशा खाना के जो तोहाइफ हैं उनकी तफसील सामने क्यों नहीं ला रहे? और उन्होंने साथ में वहाँ पे ये भी कहा कि तुम लोगों को नवाज़ शरीफ से माफ़ी माँगनी पड़ेगी, क्योंकि तुमने आज मुल्क का ये जो हाल किया है, सिर्फ़ और सिर्फ़ नवाज़ शरीफ के बुग़्ज़ में किया है। काफ़ी सख्त प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और उसका रद्द-ए-अमल ये आया, मंसूर अली खान साहब ने कहा जी कोई वीडियो आ रही है और उस वीडियो बिल्कुल तैयार पड़ी है जी, किसी भी टाइम वो हो सकती है। मतलब सारे मिले होते हैं। निकालने वाले भी और ये जो ये जो सहाफ़ी दोनों साइड पे खेल रहे होते हैं, बड़े दावे कर रहे होते हैं। जिनको बड़ी टेंशन होती है, वो डेढ़ 2 करोड़ की गाड़ी से उतर कर स्टूडियो में जाकर जो गरीब का रोना रो रहे होते हैं, जो गरीब के लिए आवाज़ उठा रहे होते हैं और फिर उस गाड़ी से निकल के चार कनाल के घर में जाकर बड़े रिलैक्स होके 15 नौकरों की लाइन लगी होती है जिनके लिए उनको भी गरीब का बड़ा दुःख होता है। तो वो एंकर साहबान पहले से बता रहे हैं कि वीडियो आ रही है। किसी सियासतदान की है, व्हाटएवर जो भी है। लेकिन इंतहाई अ, इस मुल्क की किस्मत अब अगर इन वीडियोज़ के हाथ में है तो फिर बस हम तो इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन ही पढ़ सकते हैं। दोस्तों एक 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 हरीम शाह किरदार है, संदल खटक किरदार है। पिछले दिनों इन दोनों की जो वीडियोज़ हमने देखी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वज़ीरों के साथ उनके दफ्तरों में, असेंबली के साथ इस्लामाबाद में वज़ीर ख़ारजा, वज़ारत ख़ारजा कहाँ-कहाँ देखी हैं। आपको क्या लगता है कि वो वीडियोज़ मौजूद नहीं हैं? जी, बिल्कुल मौजूद हैं और बहुत ज़्यादा तादाद में वीडियो मौजूद है। वो बड़े-बड़े वज़ीर चाहे वो मुबीना तौर पर शेख रशीद हों, चाहे वो फ़याज़ उल हसन चौहान हों, चाहे वो पता नहीं कौन-कौन से वज़ीर हैं। लेकिन बिलीव करें एक लंबी लिस्ट है। उन अ, वीडियोज़ की जो इस मुल्क के सियासतदानों मौजूदा हुकूमत है, चल ही इन वीडियोज़ पे रही है। अगर वो सामने आ जाएँ तो क्या बनेगा? लेकिन ये ज़ुबैर साहब के खिलाफ ये जो घिनौनी साज़िश की गई है कि वो नवाज़ शरीफ और मरियम नवाज़ का साथ छोड़ देंगे, अपनी आवाज़ बंद कर लेंगे, मेरे ख़्याल में ये खामख़याली है। इससे पहले कुछ दिन हमने
ایک پاکستان تحریک انصاف کی ایک عورت کی ویڈیو دیکھی، بڑا افسوس ہوا کہ یہ کس طرف جا رہا ہے، ہو کیا رہا ہے، کرنے والے ہیں کون، مقاصد پھر سمجھ آتی ہے یہ کہ مقصد ہے اس ملک کو کمزور کرنا، اس ملک کے سیاستدانوں کا چہرہ برا بنا کر عوام کے سامنے پیش کرنا، اور کرنے والوں کے خلاف کون آواز اٹھائے گا اور کب آواز اٹھائے گا، جو یہ پلان کرتے ہیں، اگر کوئی ویڈیو سچ ہے تو کیمرے لگاتے ہیں، وہاں پر لڑکیاں بھیجتے ہیں، کیا یہ کام ہے ان ایجنسیوں کا، لڑکیاں پیش کرنا اور پھر ویڈیو لگا کر ویڈیو بنا کیمرے لگا کر ویڈیو بنانا؟ سوچ کر بھی تکلیف ہوتی ہے، دکھ ہوتی ہے اور حیرت ہوتی ہے کہ یہ کون کر رہا ہے جب کوئی ایسی چیز ہوتی ہے، پھر ان کو ایڈٹ کرنا اور پھر اس لیول کا ایڈٹ کرنا، اس کو سچ بنا کے پیش کرنا، اور پھر وہ سچ ہو یا جھوٹ ہو، جس کو آپ نے ڈیمیج کرنا ہوتا ہے اس کو آپ ڈیمیج کر چکے ہوتے ہیں، اس کی شخصیت کو ڈیمیج کر چکے ہوتے ہیں۔ آنے والے دنوں میں جب بھی کوئی ایسی بات جس کی ویڈیو ہوگی، وہ بات دیکھیں، ڈرتے ڈرتے ارشد ملک نے اس ویڈیو سے ایسا فیصلہ کر دیا کہ آج ملک تباہ ہو چکا ہے آپ کا، کہ ملک کی جی ڈی پی آپ کے ملک کا غریب رو رہا ہے، پوری دنیا میں آپ اکیلے ہیں، آپ کے وزیر اعظم سے کوئی بات نہیں کرنا چاہتا، ٹیلی فون نہیں سننا چاہتا، یو این او کے اجلاس کو آن لائن اس کو کرنا پڑتا ہے، وہ جاتا نہیں وہاں پہ کیونکہ اس کو ملنا نہیں چاہتا۔ اس کے پیچھے صرف ایک ویڈیو ہے جس نے اس ملک کا نقشہ بدلا اور تبدیل کر دیا۔ ارشد ملک ڈر اور خوف سے کہ دنیا سوسائٹی کیا کہے گی اتنا بڑا کام کر گیا، لیکن شاید اس کو معلوم نہیں تھا کہ اس کی زندگی پھر بھی 1.5-2 سال ہے۔ دوستو، تکلیف ہے، دکھ ہے، لیکن میری آپ لوگوں سے گزارش ہے، خدا را آپ لوگ اس بات پر بھی آواز اٹھائیں کہ یہ کرتا کون ہے، یہ بناتے کون ہیں، اس کو ایڈٹ کون کرتا ہے، اس کو کن مقاصد کے لیے استعمال کرنا پڑتا ہے۔ کیا ہم ایک اسلامی ریاست کے طور پر جو بنایا ہوا ملک ہے، کہتے ہیں یہ واحد ایسا ملک ہے جو اسلام کے نام پر بنا، تو کیا یہ اسلام ہے ہمارا؟ اگر کسی نے خدا نہ کرے کسی کا کوئی ذاتی فیل ہے، جیسے کہتے ہیں عمران خان پہ بات کریں جی، ان کی ایک بچی ہے امریکہ میں، امریکہ کی عدالت نے کہا جی عمران خان کی نجائز بچی، تو آگے سے جواب یہ ملتا ہے کہ یہ ان کا ذاتی فیل ہے، اور اگر ان کا ذاتی فیل ہے تو دنیا میں بہت سارے دوسرے لوگوں کے بھی ذاتی فیل ہوتے ہیں، ان کو تماشا بنا کر بلیک میل کیوں کیا جاتا ہے؟ ہماری ہمدردیاں زبیر صاحب کے ساتھ ہیں، ہم امید یہ کرتے ہیں کہ وہ ان گھنونی حرکتوں سے ہرگز نہیں گھبرائیں گے، نہیں ڈریں گے، اور وہ اسی طرح اپنی قوم کی خدمت کرتے رہیں گے، میاں محمد نواز شریف صاحب کا اور مریم نواز صاحبہ کا ساتھ اسی طرح دیتے رہیں گے۔ وہ ان کو ڈرنا بھی نہیں چاہیے، اگر آپ سچے ہیں تو ڈر کس بات کا؟ اس طرح کے مسائل، اس طرح کی چیزیں تو آپ کے راستے میں بہت آئیں گے، جب حق کے لیے کھڑے ہوں گے، جو سچ کے لیے کھڑے ہوں گے، تو یہ ویڈیوز اور آپ کی پراپرٹیز اور آپ کی گاڑیوں کے حساب، آپ کے گھروں کے حساب، آپ کے بچوں کے ساتھ زیادتی، ان کو ڈرانا دھمکانا، یہ تو چیزیں نارمل ہیں۔ دیکھیں، مریم نواز صاحبہ کو باپ کے سامنے گرفتار کر لیا تھا، کبھی عہدہ نہیں رکھا انہوں نے، اس کے پاس کبھی کوئی ڈیوٹی نہیں پاکستان کو سرو کرنے کی۔ اگر اس لیول تک جا سکتے ہیں تو وہ کسی بھی لیول تک جا سکتے ہیں، لیکن اگر آپ نے کھڑے ہونا ہے آ کر سچ کے لیے تو آپ نے ڈرنا نہیں ہے۔ محمد زبیر صاحب، ہماری تمام ہمدردیاں آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ کو اپنے دل کی گہرائیوں سے سپورٹ بھی کرتے ہیں، اور اس گھنونی سازشوں سے پردہ اٹھانے کی بھی کوشش کرتے رہیں گے۔ جیسے ہی ہمارے پاس کوئی مزید بہت ساری ویڈیو کا ذکر ہے، میں کل سے مجھے اتنی کالز اور اتنے میسج آئے ہیں کہ میں یہاں پہ دکھا نہیں سکتا، میں بلکہ آپ کو ایک میسج دکھاتا ہوں کہ لوگ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں۔ ہم یہ دیکھیں، ایک اور میسج ہے، مطلب کہ یوٹیوب اس پہ ٹویٹر پر آج 2 سیاستدانوں کی جعلی اور نازیبا ویڈیو سوشل میڈیا پر جاری کی گئی ہیں۔ بلوچستان کے ایک بزرگ سیاستدان کی بھی پکڑی اچھالی گئی ہے، جس سے ثابت ہوتا ہے کہ دوسری ویڈیو بھی ایڈٹ ہوئی ہے۔ ہر انسان اپنے ذات کے مال کا ہے، لیکن ویڈیو بنانے والے، اب یہ لفظ جو آگے میں نہیں پڑھوں گا، بتائیں کہ ان کے اپنے اعمال کیا ہیں۔ تو لوگ سو نہیں رہے، لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے اور کس لیے ہو رہا ہے۔ زبیر صاحب، ہماری ہمدردیاں اور ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ یہ وقت بھی گزر جائے گا، یہ کرنے والوں کے مقاصد پورے نہیں ہوں گے۔ آپ اپنی جگہ پہ قائم ہیں، ہمت ہیں، حوصلہ میں ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو ان باطل طاقتیں جو ہیں، جو نظر نہیں آتی ہیں لیکن سب کو پتہ یہ ہے کون ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات ان کا بیڑا غرق کرے، اور ایسی حرکتیں کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ کی ذات دنیا میں ایک عبرت کا نشان بنا دے۔